Assalamu alaikum dear students, Academia Mathematica میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. آج ہم practical geometry کا جو topic study کرنے جا رہے ہیں وہ ہے construction of an angle of 60 degree. تو topic start کرنے سے پہلے میری request ہے کہ آپ میرا channel subscribe کریں اور bell icon کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی videos آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. میری اس video کو like کرنا اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا اور ٹاپک کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. تو ہمارا ٹاپک تھا کنسٹرکشن آف این اینگل آف 60 ڈگری, یعنی کہ 60 ڈگری اینگل کو ہم نے کس طریقے سے کنسٹرکٹ کرنا ہے. اس کے لیے پروسیجر میں لکھا ہوا ہے کہ فرسٹ پوائنٹ ہے کہ ڈرا آر رے او اے بائی یوزنگ آر رولر. تو سب سے پہلے ہم ایک رے کو جو ہے وہ ڈرا کرتے ہیں. اس میں اس کو ہم نام رکھیں گے اس اینڈ پوائنٹ کو او کا, یہ نام رکھ لیتے ہیں اے کا. تو ہم نے ہمارے پاس اس وقت یہ او اے رے ہے. نیکسٹ پوائنٹ لکھا ہوا ہے کنسیڈر دا پوائنٹ او ایز سینٹر اینڈ ڈرا این آرک آف اے سوٹیبل ریڈیس بائی یوزنگ اے پیئر آف کمپسز. تو یہ ہمارے پاس ایک ڈرافٹنگ کمپس ہے. اس ڈرافٹنگ کمپس میں ہم لوگ اس کو مناسب سا اوپن کر کے سوٹیبل ریڈیس لے کر پوائنٹ او پر اس کی میٹل کی ٹپ رکھیں گے اور اس کے بعد ایک آرک ڈرا کریں گے. یہ آرک نظر آ رہی ہے آپ کو کہ یہ آرک او اے رے کو پوائنٹ ای پر جو ہے وہ کٹ کر رہی ہے. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ ہے ناؤ کنسیڈر دا پوائنٹ ای ایز سینٹر اینڈ ڈرا اندر رے آرک آف سیم ریڈیس وچ کٹس دا پریویس آرک ایٹ پوائنٹ ایف. تو ہم نے جو پہلے آرک ڈرا کی ہے تو ڈرافٹنگ کمپس کو آپ نے ڈسٹرب نہیں کرنا, نہ اس کو کلوز کرنا ہے, نہ اس کو اوپن کرنا ہے, بلکہ اسی ریڈیس کی ای پوائنٹ پر ہم نے ڈرافٹنگ کمپس کی جو میٹل ٹپ ہے وہ رکھنی ہے اور اس کے بعد ہم نے ایک آرک ڈرا کرنی ہے. جو آرک آپ کو نظر آ رہی ہے کہ پریویس آرک کو جو ہے وہ پوائنٹ ایف پر جو ہے وہ انٹرسیکٹ کر رہی ہے. دین لکھا ہوا ہے ڈرا این ادر رے او بی پاسنگ تھرو دا پوائنٹ ایف اینڈ لیبل دیم میئر اینگل اے او بی آف 60 ڈگری. اور لاسٹ اسٹیپ میں ہم نے او اور ایف میں سے پاس ہوتی ہم نے ایک رے او بی جو ہے وہ ڈرا کی. تو اب یہاں پر جو اینگل آپ کا یہاں پہ جنریٹ ہو رہا ہے وہ اینگل ہوگا 60 ڈگری. تو اس اینگل کو ہم ویریفائی بھی کر لیتے ہیں کہ کیا یہ اینگل واقعی ہی 60 ڈگری ہے. تو اس کے لیے ہم نے پروٹیکٹر لیا. پروٹیکٹر کو جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیا اس کا کراس ہم نے او پہ رکھا. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 0 ڈگری والی جو لائن ہے وہ بالکل او اے کے اوپر ہے اور یہ کراس پوائنٹ اے اوپر ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ رے او بی جو ہے وہ کتنا اینگل بنا رہی ہے 60 ڈگری. تو پیارے بچوں یہ تھا آج کا ٹاپک اور آج ہم نے سیکھا کنسٹرکشن آف این اینگل آف 60 ڈگری. تو اگر کوئی کانسیپٹ یا پوائنٹ سمجھ میں نہیں آیا تو آپ مجھے ای میل کر کے پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.